رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. كيسي عقاك بندا رزا کہ بول بالے میری سرکاروں کے بول بالے میری سرکاروں کے پڑھی صلی اللہ علیہ گیا یا حبیب اللہ حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے کہ میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے میرے تو آپ ہی سب کچھ ہے یا رسول اللہ کہ میری حیات کا دار و مدار آپ سے ہے کہ محبتوں کا صلہ کون ایسے دیتا ہے کہ سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہیں پڑھی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ زندہ ہو جاتے ہیں جو مرتے ہیں ان کے نام پر اللہ اللہ موت کو کس نے مسیحا کر دیا عرش پر دھوئیں مچی وہ مومن صالح ملا اور فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب و طاہر گیا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ حضرت مظفر واسی علیہ رحمت اللہ علیہ کلام کے سماعت فرمائے آپ حضرات بھی وہاں بس اس کلام کا بھی ساتھ میں کے پڑے کہ اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے اے میرے مدنی آقا اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ٹھکانا بے ٹھکانا گھر جانے دے پڑی اپنی رحمت کے سمندر میں جانے دے کہ خواہش ذات بہت ساتھ دیا ہے ساتھ
در میرے محمد ادھر جانے دے اب جدر میرے محمد ادھر جانے دے اسوے بطحا لیے جاتی ہے کہ مدینے قافلے جاتے ہیں میں بھی آؤں گا حضور کتنے ہی آتے ہیں میں بھی آؤں گا حضور آپ کے جودوں سکاؤں لطف و کرم میری امید بندھاتے ہیں میں بھی آؤں گا میں بھی آؤں گا مدینہ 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 آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو پھر سے آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو سونے مدینہ سوئے بطحا لیے جاتی ہے ہوائے بطحا سوئے بطحا لیے جاتی ہے ہوائے بطحا بوئے صورت کی طرف دیکھ رہا ہوں آقا تیری صورت کی طرف دیکھ رہا ہوں چندر بدر شاہ شانی مت چمکے لاٹ نورانی کل زلفت اک مستانی مخمور اکیل مت بریا اس صورت نو میں جانا کا جانا نک جان جہانا کا سچ آنکھت رب دیم شانا کا جس شان تشانا سب بنیا سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں احسن کا تیرا کہ تیری صورت تیری صورت
پتلیوں کو ان پتلیوں کو اسی مرکز پہ ٹھہر جا رے ان پتلیوں کو اسی مرکز پہ ٹھہر جا رے اور روک رضوان مظفر کو در جنت پر فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے اور یہ دیکھو ہاتھ میں دامن کے کس کا غوث اعظم کا روک رضوان مظفر کو در جنت پر رحمت کے سمندر میں اتر جانے